قرآننا يا قوم مصدر عزنا قرآننا. عام دوزخ کے کی ہے جنت کی ہے خواہش تجھے باغ جنت تو بنا ہے پارسا کے واسطے اللہ رب العزت فرماتا ہے وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى انسان کو وہی ملنے والا ہے جو اس نے خود کمایا برائی کی ہے تو بھلائی کی امید نہ رکھے اور اگر ببول بوئے ہیں تو خام کھانے کی امید نہ رکھے کیا سوچتے ہیں آپ کیا کر رہے ہیں آپ اگر برائی کر رہے ہیں تو کیا آپ کسی بھلے نتیجے کی امید کر سکتے ہیں